میرے مہمانہ کی ویلکم بہت ویلکم جی آیا لوگ اس سے لا کرتے ہیں جے گوشے پاک لجپال نے قدم نہیں ہے جھاٹ تیرے کندھے تے خوک نہ قدم
قدمہ خنزیر نہ قدمہ تو یا غوث پاک تو یا مستی نہیں ہے پیران پیر محبوب سبحانی شاہ خمزر قادر جی رہا تو جناب ہی کڑ گرا تھی جنہیں آل نبی اولاد علی نے چشم چرا پنڈاروی چاہے ویلکم جی آیا وہ بسم اللہ جناب تو غوث پاک سرکار دی مدہ بھی جو لکھنا Thank you.
فيما معنى الله